بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، اسلامک اردو بیان یوٹیوب چینل پہ خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں سارے خیریت سے ہوں گے۔ یہ بیان سن کر اگر آپ ہر سال ایک حصہ قربانی کا رکھتے ہیں تو یقیناً یہ بیان سننے کے بعد، یہ بیان قربانی سے متعلق فضائل، مسائل اور درائل سے ایسا لبریز ہے کہ آپ اس بیان کو سننے کے بعد یقیناً دو دو حصے ہی رکھنا پسند کریں گے۔ اس بیان کو خود سنیے، دوستوں تک پہنچائیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے بیل آئیکن بھی دبائیے۔ لاتے رہیں گے انشاءاللہ اس طرح کی بہت ہی قیمتی اور خوبصورت ویڈیوز آپ تک۔ آئیے سنتے ہیں حضرت اقدس حضرت مولانا شیخ مفتی محمد ظرب علی خان رحمۃ اللہ، اور ایک دعا کے ساتھ اس ویڈیو کو شروع کرتے ہیں کہ اللہ آنے والی قربانی سب کی قبول فرمائے، اور غریب مسکین جو نادار ہیں اللہ رب العزت ان کی ہم سب کو دل و جان سے خدمت کرنے والا بنائے۔